وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت عائشة رضی اللہ عنہ سے مروی روایت جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تقدیر سے ڈرنا کچھ فائدہ نہیں دیتا اور دعا اس بلا کے لیے بھی فائدہ دیتی ہے جو نازل ہو چکی اور اس بلا کے لیے بھی جو ابھی تک نازل نہیں ہوئی، اور بے شک ایسا ہوتا ہے کہ بلا نازل ہوتی ہے اور دعا اس سے جا ملتی ہے، تو یہ دونوں قیامت تک آپس میں جنگ کرتی رہیں گی، بلا اترنا چاہے گی اور دعا اسے روکتی رہے گی۔ اس حدیث کو امام حاکم، امام بزار اور طبرانی اپنی اوسط میں روایت کرتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی روایت جس میں فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالی کے نزدیک عبادت میں کوئی چیز دعا سے بڑھ کر بزرگ و برتر نہیں۔ اس حدیث کو امام ترمذی، ابن ماجہ، ابن حبان اور حاکم رحمہم اللہ روایت کرتے ہیں، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہی سے مروی روایت جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ سے سوال نہیں کرتا اللہ تعالی اس پر غصہ ہوتا ہے۔ اس حدیث کو امام ترمذی اور حاکم رحمہم اللہ بیان فرماتے ہیں، اور ایک روایت میں یوں ہے کہ جو اللہ سے دعا نہیں مانگتا اللہ تعالی اس پر غصہ ہو جاتا ہے۔ اس روایت کو ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی روایت جس میں فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ دعا کرنے سے عاجز نہ بنو، کیونکہ دعا کے ہوتے ہوئے ہرگز کوئی شخص ہلاک نہیں ہوگا۔ اس حدیث کو امام ابن حبان اور حاکم رحمہم اللہ نے روایت کیا ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔